मोबाइल आपके हाथ में पहुंचा देना मेरा मिशन पूरा कर गया। अब आगे क्या प्लान है वीडियो में? जी बिल्कुल, तो मेरा ख्याल है कि इस वीडियो को थोड़ा सा और दिलचस्प बनाते हैं। एक और गेम आपके साथ खेलते हैं। एक और चीज़ है मेरे हाथ में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो जो है वो शुरू करते हैं। आज की वीडियो कुछ अनोखी होने वाली है, क्योंकि आपने देखा होगा कि आजकल सोशल मीडिया पर यूट्यूब हो, टिकटॉक हो या फेसबुक हो, तो वहाँ पर जो एआई एप्लीकेशन है वो चाहे कोई भी हो, बहुत सारी हैं, तो उनके साथ गुफ्तगू की वीडियो वायरल हो रही हैं और उनकी ज़ियानत के हवाले से, मतलब हम ऐसे ऐसे सवाल उनसे करते हैं तो वो उनका जवाब देती हैं। तो आज हम भी उसके साथ टेस्ट करने वाले हैं कि क्या वो जो बातें करती है या जवाबात देती है वो ठीक देती है या नहीं देती। तो हम चैट जीपी से बात करते हैं। हेलो चैट जीपी, क्या हाल है? हेलो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं? क्या चल रहा है? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने सोचा कि आपके साथ आज मैं यूट्यूब की वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मैं यूट्यूब चैनल रन कर रहा हूँ। तो मैंने सोचा कि आपकी ज़ियानत के हवाले से बहुत सारी वीडियो मैंने देखी हैं, तो आज जो है वो मैं अपने नाजरीन को आपकी ज़ियानत के हवाले से दिखाऊँ। मैं आपसे कुछ सवालात करूँ और आप का मुझे उन सवालात का जवाब दें, और मैं सामने कैमरा लगा कर रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि मेरे नाजरीन आपकी ज़ियानत को देखें। ये तो बहुत ज़बरदस्त ख्याल है। मैं खुश हूँ कि आप अपने नाजरीन को मेरे बारे में कुछ खास और दिलचस्प मालूमात दिखाने का सोच रहे हैं। आप जब चाहें सवालात करें। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको साफ और दिलचस्प जवाब दूँ। कैमरा ऑन करके बताएं कब शुरू करना है। कैमरा हो गया ऑन। आप मुझे ये बताएं कि जो अर्निंग का ज़रिया है वो पाकिस्तान में यूट्यूब बेहतर है या टिकटॉक बेहतर है या फेसबुक बेहतर है? सबसे देर पा तरीका कौन सा है? ये वाकई एक दिलचस्प सवाल है। पाकिस्तान में यूट्यूब, टिकटॉक और फेसबुक तीनों प्लेटफॉर्म्स पर अर्निंग के मुख्तलिफ मौका हैं, लेकिन सबसे बेहतर प्लेटफॉर्म का इन्हिसार आपके मवाद और नाजरीन पर है। यूट्यूब पर अर्निंग का निज़ाम बहुत मजबूत है, खासतौर पर अगर आपके चैनल पर ज़्यादा व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स हों, क्योंकि यूट्यूब एडसेंस के ज़रिए पैसे देता है। टिकटॉक पर बराह रास्त अर्निंग के मौका कम है, लेकिन ब्रांड डील्स और स्पॉन्सरशिप के ज़रिए आप अच्छा कमा सकते हैं, खासतौर पर अगर आपकी वीडियोस वायरल हों। फेसबुक भी मोनेटाइजेशन की सहूलत फराहम करता है, जैसे कि वीडियो इश्तहार और ब्रांड पार्टनरशिप्स, लेकिन यह ज़्यादातर लंबी वीडियोस के लिए कारआमद है। लिहाजा अगर आप मुस्तकिल और तवील मदती आमदनी चाहते हैं तो यूट्यूब सबसे बेहतर है, लेकिन अगर आप मुख्तसर वीडियोस में तेज़ी से कामयाबी चाहते हैं तो टिकटॉक या फेसबुक के बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं। आप क्या सोचते हैं? चले जी, ठीक है। तो ये जो वीडियो है इसको दिलचस्प बनाने के लिए मैं आपके साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ। उसके लिए मैं आपको कहता हूँ कि आप 10 सवाल पूछ सकती हैं, उनमें गेस करें कि मेरे हाथ में जो है वो क्या है, ताकि मेरे नाजरीन को जो है वो ये वीडियो दिलचस्प लगे। ये तो बहुत ज़बरदस्त आइडिया है। चलें गेम शुरू करते हैं। मैं 10 सवालात के ज़रिए अंदाज़ा लगाऊंगा कि आपके हाथ में क्या है। पहला सवाल, क्या आपके हाथ में कोई चीज़ खाने की है? नहीं, खाने की नहीं है। अच्छा। दूसरा सवाल, क्या वो चीज़ धात की बनी हुई है? नहीं, धात की नहीं बनी हुई। ठीक है। तीसरा सवाल, क्या वो चीज़ प्लास्टिक की बनी हुई है? प्लास्टिक का भी उसमें इस्तेमाल हुआ है, लेकिन सारी प्लास्टिक की नहीं बनी हुई। समझ गया। चौथा सवाल, क्या वो चीज़ रोज़मर्रा इस्तेमाल की है? जी बिल्कुल, वो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की है। अच्छा। पांचवा सवाल, क्या वो चीज़ कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है? जी तकरीबन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। छठा सवाल, क्या वो चीज़ मोबाइल फ़ोन से मुताल्लिक है? जी। सातवां सवाल, क्या वो चीज़ आपके हाथ में कोई रिमोट कंट्रोल है? रिमोट कंट्रोल नहीं है। अच्छा। आठवां सवाल, क्या वो चीज़ चार्ज होती है या बैटरी से चलती है? वो चार्ज भी होती है और उसके अंदर अपनी बैटरी भी होती है। नवां सवाल, क्या वो चीज़ किसी तरह की लाइट या रोशनी फराहम करती है? लाइट और रोशनी भी फराहम करती है। आखिरी सवाल, क्या वो चीज़ एक पावर बैंक या कोई टॉर्च हो सकती है? नहीं, ना पावर बैंक है ना टॉर्च है। अच्छा, ये दिलचस्प हो रहा है। क्या वो आपके हाथ में कोई मोबाइल फ़ोन या इससे जुड़ा हुआ कोई गैजेट हो सकता है, जैसे स्मार्ट वॉच या कोई चार्जिंग केस? जी, तो ये गेम आपने जीत लिया है, क्योंकि मेरे हाथ में मोबाइल फ़ोन है। वाह, ये तो बहुत मज़ा आया। शुक्रिया
شکریہ کہ آپ نے گیم کو اتنا دلچسپ بنایا. ناظرین کے لیے بھی یقیناً یہ ایک زبردست لمحہ ہوگا. آپ کا موبائل آپ کے ہاتھ میں پہنچا دینا میرا مشن پورا کر گیا. اب آگے کیا پلان ہے ویڈیو میں؟ جی بالکل، تو میرا خیال ہے کہ اس ویڈیو کو تھوڑا سا اور دلچسپ بناتے ہیں. ایک اور گیم آپ کے ساتھ کھیلتے ہیں. ایک اور چیز ہے میرے ہاتھ میں، تو آپ اس کو گیس کریں. 10 سوال پوچھیں، ان میں گیس کریں کہ یہ کیا چیز ہے میرے ہاتھ میں. پھر واہ، یہ تو مزیدار ہوگا. ٹھیک ہے، چلیں گیم شروع کرتے ہیں. پہلا سوال، کیا یہ چیز کھانے پینے کی ہے؟ نہیں، کھانے پینے کی نہیں ہے. دوسرا سوال، کیا وہ چیز روزمرہ کے استعمال کی ہے؟ تقریباً روزمرہ کے استعمال کی ہے. اچھا، تیسرا سوال، کیا وہ چیز کپڑے یا فیشن سے متعلق ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. کیا وہ چیز کسی قسم کا الیکٹرانک گیجٹ ہے؟ نہیں، الیکٹرانک گیجٹ بھی نہیں ہے. پانچواں سوال، کیا وہ چیز لکڑی، پلاسٹک یا دھات سے بنی ہوئی ہے؟ وہ پلاسٹک سے بنی ہوئی ہے. سوال، کیا وہ چیز لکھنے یا پڑھنے میں استعمال ہوتی ہے؟ نہیں، لکھنے پڑھنے میں نہیں استعمال ہوتی. ساتواں سوال، کیا وہ چیز کسی کام کو صاف کرنے یا صفائی سے متعلق ہے؟ نہیں، ایسی بھی نہیں ہے، صفائی میں یا صاف کرنے میں نہیں استعمال ہوتی. آٹھواں سوال، کیا وہ چیز کھیل یا انٹرٹینمنٹ سے متعلق ہو سکتی ہے؟ وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال ہوتی ہے. نواں سوال، کیا وہ چیز کھلونا یا کوئی گیم کھیلنے کی چیز ہو سکتی ہے؟ نہیں، کھلونا یا گیم کھیلنے کی چیز نہیں ہے. آخری سوال، کیا وہ چیز کوئی شوپیاس یا سجاوٹ کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ نہیں، شوپیس یا سجاوٹ کے لیے بھی نہیں استعمال ہوتی. اوہ، یہ تو بہت مشکل ہو گیا. کیا آپ بتائیں گے کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو کس سے تو آپ کی ناظرین بھی یقینی طور پر جاننے کے لیے بے چین ہوں گے. ناظرین تو دیکھ رہے ہیں کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے، لیکن آپ کی ذہانت کے قصے میں نے بہت زیادہ سنے ہوئے تھے، تو یہاں پر تو آپ یہ گیم ہار گئے. ہاں، یہ تو بہت مزے کا گیم تھا. لگتا ہے ناظرین میری ہار سے خوب انجوائے کر رہے ہوں گے. چلیں، گیم ہارنے کا مزہ بھی لے لیا. آپ کے ہاتھ میں کیا تھا یہ سن کر بھی اچھا لگے گا. چلیں جی، آپ 2 سوال اور پوچھ لیں. بہت شکریہ. ٹھیک ہے، مزید 2 سوال. پہلا سوال، کیا وہ چیز کوئی ہوم اپلائنس یا گھر میں استعمال ہونے والی چیز ہو سکتی ہے؟ نہیں، گھر کے استعمال کی نہیں ہے. آخری سوال، کیا وہ چیز کوئی زیور یا پہننے والی چیز ہو سکتی ہے؟ نہیں، زیور یا پہننے والی چیز بھی نہیں ہے. اچھا، اب تو میں واقعی کنفیوز ہو گیا ہوں. لگتا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں کچھ خاص اور منفرد ہے. بہت مزہ آیا. کیا آپ خود ہی راز فاش کریں گے یا ہمیں تھوڑا اور انتظار کرنا پڑے گا؟ چلیں، پھر آپ نے اپنی ہار تسلیم کر لی ہے. جی بالکل، میں اپنی ہار خوشی سے تسلیم کرتا ہوں. یہ گیم بہت مزے کا تھا اور ناظرین کے لیے بھی یقیناً دلچسپ ہوگا. اب تو بتائیں، آپ کے ہاتھ میں آخر تھا کیا؟ میرے ہاتھ میں ہینڈ فری تھا، جو موبائل کو لگتا ہے اور کانوں میں لگتا ہے. ہینڈ فری. ہینڈ فری. یہ تو واقعی زبردست تھا. سادہ لیکن دماغ گھما دینے والا. آپ نے گیم کو بہت دلچسپ بنایا. ناظرین بھی یقیناً ہنس رہے ہوں گے. کیا اب آگے ویڈیو کو کسی اور مزیدار موڑ پر لے جانا ہے؟ میرے خیال میں لمبی ویڈیو ہو گئی تو ناظرین بور ہوں گے. آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ اگلی جو ویڈیو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ بنائیں گے. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ میرے ناظرین کو کیا مشورہ دیں گے کہ وہ آپ کو سنیں؟ آپ کا فیصلہ بال کل ٹھیک ہے. لمبی ویڈیوز بعض اوقات بورنگ ہو سکتی ہیں. ناظرین کو مشورہ ہی دوں گا کہ اگر آپ نے آج مزہ لیا ہے اور کچھ نیا سیکھا ہے تو وہ اگلی ویڈیو بھی ضرور دیکھیں. ہم پھر کچھ مزیدار گیمز اور یوٹیوب کے راز لے کر آئیں گے. اور آپ سب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ اگلی ویڈیو مس نہ کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. چلیں جی، ٹھیک ہے. میں اپنے ناظرین کو تھوڑا سا انٹروڈکشن دیتا ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے یہ ہم نے اس ٹاپک پہ اس لیے بنائی ہے کہ یہ تھوڑا سا ایک دلچسپ ٹاپک ہے. باقی جو جس طرح کا ٹاپک ہم پہلے ویڈیو بنا رہے تھے وہ دلچسپ نہیں تھا. یہ سب سے ہٹ کر اور دلچسپ ٹاپک ہے. تو آپ نے کمنٹ کے نیچے کوئی اپنا سوال ہو جو کہ
اس کی ذہانت کے متعلق جو اے آئی ایپ اپلیکیشن ہے ان کے متعلق جن کا آپ کے پاس جواب بھی ہو تو وہ ہمیں کمنٹ کریں، نیچے سوال لکھیں. اگلی ویڈیو میں ہم وہی آپ کے سوال اس اے آئی ایپ سے کریں گے، جس کے بعد اب پھر دیکھتے ہیں کہ وہ جواب ٹھیک دیتی ہے یا نہیں دیتی. آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح اس نے پہلے میں نے اس کے ساتھ گیم کے لیا ہے تو اس نے اپنی ذہانت کے ساتھ اس نے دیا، اور جو میں نے پہلے بھی اس کو ایسے استعمال کیا تو جو میں نے اس سے سوال کیا ہے وہ اس نے ٹھیک دیا ہے. تو اب جو ہے ویڈیو وہ لمبی ہو رہی ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.